بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہیلو ایوری ون، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر تنویر ارشد چودھری۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ہیلتھ اسپیشل آن اسپیشل ٹی وی۔ سنتے کانوں دیکھتی آنکھوں کو ڈاکٹر تنویر ارشد چودھری کا سلام محبت۔ جیسے کہ ہماری تمام آڈینس جانتی ہے کہ ہم نے ڈیلی بیسس پہ ہم اپنے کلینکل ٹرائل میں جن پیشنٹ کا سامنا کرتے ہیں یا جو پیشنٹ ہمارے پاس رپورٹ ہوتے ہیں ڈیفرنٹ کمپلینس کے ساتھ، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ انہی کمپلینس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ لوگوں کے لیے ایک اچھا کانٹینٹ بنایا جائے، تاکہ آپ لوگوں کو ایک اچھا میسج ڈیلیور کیا جائے، جس سے آپ کی باڈی میں آنے والی جو کمپلیکیشنز ہیں، جو آپ کی باڈی کے اوپر آنے والی ہیلتھ کے اندر چینجنگ ہے، اس کو کس طرح جو ہے وہ ریورس کیا جا سکتا ہے اور کس طرح آپ اپنی باڈی کو بہترین بنا سکتے ہیں۔ ہمارا آج کا جو ٹاپک ہوگا، اس پر ہم بات کریں گے کہ بیسیکلی کف کہ کازز اس کی کیا ہوتی ہیں، کازز آف کف کیا ہے، یعنی کھانسی جب ہوتی ہے لوگوں کو تو یہ کیوں ہوتی ہے، اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، ڈائیگنوز اس کو کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کی جو بلڈ انویسٹیگیشن کیا کیا ہوتی ہے، اس کے علاوہ ان کے ایکس ریز یا باقی چیزیں جو ڈائیگنوز کے لیے ٹولز استعمال ہوتے ہیں، ان کی کب کب ضرورت پڑتی ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کا ٹریٹمنٹ ہم کیسے کریں گے، اس کو پریونٹ کیسے کریں گے، پریونشن اس کی کیسے ہوگی، اور ساتھ میں پھر اس کی ہوم ریمیڈیز کے اوپر بھی بات کریں گے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کس طرح آپ کو ہیلپ فل بنا سکتی ہیں اور کس طرح آپ کی زندگی میں آسانی پیدا کر سکتی ہیں۔ نمبر 1، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ آج کا پورا پروگرام ہم جب کریں گے تو ہم یہ کریں گے کہ کازز آف کف کیا ہے، یعنی کھانسی جو ہے یہ کیوں ہوتی ہے، اس کی شروعات کیسے ہوتی ہے، اور پھر کھانسی کی آگے ٹائپس کتنی ہوتی ہیں، ٹائپس آف کف کیا ہیں، اور پھر کون کون سی ٹائپ جو ہے وہ کس کس انڈیکیٹر کو جو ہے وہ بتاتی ہے، اور اس کے مطابق جو ہے وہ ہم آگے چلیں گے تاکہ لوگوں کو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں۔ نمبر 1 تو ہم انٹروڈکشن پہ بات کرتے ہیں کہ کھانسی کا اگر ہم کسی کو انٹروڈکشن کروائیں گے تو وہ کیسے کریں گے، تو ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ ایکسپلین دیٹ کف ٹیشو از نیچرل ریفلیکس دا پروٹیکٹس آر ریسپیریٹری ٹریکٹ بائی کلینزنگ میوکوسا۔ ایریٹیشن اس کی جب ہوتی ہے یا کوئی بھی فورن باڈی جو آپ کو کسی موسمی چینجنگ کی وجہ سے یا آپ کا کوئی ایسا پارٹ باڈی کے اندر چلا گیا باہر سے جس کو فورن باڈی کہتے ہیں، وہ کسی بھی فارم میں ہو، وہ آپ کے ناک کے ذریعے، منہ کے ذریعے، سانس لینے سے یا کسی خوراک کے ذریعے سے وہ اگر آپ کی باڈی میں انٹر ہوا اور اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ کسی بھی طرح کی کھانسی شروع ہو گئی، ایریٹیشن شروع ہو گئی، تو پھر آپ کسی ڈاکٹر کے پاس یا کسی معالج کے پاس جاتے ہیں تو اس کو بتاتے ہیں کہ مجھے یہ ہوا تھا، یا تو بہت زیادہ پالوشن تھی یا بہت زیادہ ڈسٹ تھی، اس کی وجہ سے مجھے کھانسی شروع ہو گئی، یا آپ یہ کہتے ہیں میں نے کچھ کھایا، اس کھانے کے بعد مجھے کھانسی شروع ہو گئی۔ زیادہ تر جو رپورٹس ہمارے کلینکل ٹرائل میں پیشنٹ آتے ہیں تو ان کو بیسک ہوتا کیا ہے کہ بخار شروع ہوا، بخار کے ساتھ ساتھ انہوں نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ ان کا گلا خراب ہوا، گلا خراب ہونے کے ساتھ ساتھ انہوں نے دیکھا کہ ان کو فلو ہو گیا، فلو ہے، گلا خراب ہے، بخار ہے، اب کھانسی ابھی تک نہیں ہوئی۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ جیسے جیسے میرا بخار تو کم ہونا شروع ہو گیا، اس کا میں نے ٹریٹمنٹ لیا، بخار اترنا شروع ہو گیا، گلے کی سوزش کے لیے میں نے اینٹی بائیوٹک کا یوز کیا، وہ بھی ٹھیک ہو گیا، لیکن یہ سب اب میں بالکل نارمل ہو گئی ہوں یا ہو گیا ہوں، تو اب ڈاکٹر صاحب مجھے کھانسی شروع ہو گئی۔ تو ہم کہتے ہیں کہ کھانسی آپ کو کس طرح کی آتی ہے۔ ایک کھانسی وہ ہے کہ آپ کو ڈرائی کف ہے، ایک یہ ہے کہ ایکسپیکٹورنٹ ہے، یعنی اس کے اندر آپ کو بلغم آ رہی ہے، یا ایک یہ ہے کہ اس میں لوگوں کو کھانسی تو آتی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اس طرح کی کھانسی آتی ہے کہ ان کے ناک سے پانی شروع ہو جاتا ہے، ان کی آنکھوں سے پانی شروع ہو جاتا ہے، اور وہ بالکل ایک اس طرح کا ایریٹیشن ان کو ہوتی ہے کہ وہ اپنی باڈی کو ریلیکس فیل نہیں کرتے۔ ابھی ایک سیکنڈ کے بعد ہی ان کو کھانسی اسی ترتیب سے آتی ہے، سم ٹائم 2-3 منٹ کھانسی کنٹینیو آتی رہتی ہے۔ ان کے پلمونری یعنی وہ لوگ ہی ہمارے پاس آتے ہیں کہ میرے جو پھپھڑے ہیں، میری جو ریبز ہیں، میری اوپر چیسٹ جو ہے اس میں بہت پین ہوتا ہے، میں کھانسی کرتی ہوں یا کرتا ہوں تو میری پوری باڈی جو ہے وہ پین شروع کر دیتی ہے، خاص طور پہ اپر سائڈ جو ہے وہ آپ کی چیسٹ کی۔ تو یہ ساری جو صورتحال ہوتی ہے یہ ہم ڈیلی بیسس پہ پیشنٹ کو سنتے بھی ہیں اور ان کی باتیں ہمارے سامنے بھی ہوتی ہیں۔ اب ہم اس کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں تو اس کا جو فرق معلوم کرنا ہوتا ہے کہ کون سی کھانسی جو ہے وہ کس کیٹیگری کی ہے، اس کو کیٹیگرائز کرنا ہے، پھر اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے، پھر اس کا ٹریٹمنٹ ہونا ہوتا ہے۔ تو نمبر 1 یہ ہے کہ ایکیوٹ کف، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کھانسی جو لوگوں کو 3 ہفتے کنٹینیو، یعنی 3 ہفتے ہو گئے
آپ کو بار بار کھانسی آ رہی ہے، آپ کے گلے میں درد ہو رہا ہے، کھانسی آ رہی ہے، آنکھوں سے پانی نکل رہا ہے، آپ بے ہوشی میں جا رہے ہیں، آپ کے لیے بالکل جو ہے وہ زندگی مشکل ہوئی ہے، ہر منٹ کے وقفے سے آپ کو بار بار کھانسی آ رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح ایک ہوتی ہے سب ایکیوٹ کف۔ ایک تو پہلی ٹرمز تو یہ آ گئی کہ ایکیوٹ کف ہے، یعنی 3 ہفتے سے اس کو اوپر ٹائم ہو گیا تو وہ ایکیوٹ کف میں آ گئی۔ اب ہم دوسری دیکھتے ہیں سب ایکیوٹ کف ہے۔ اگر آپ کو یعنی 3 سے 8 ہفتے یہ کھانسی کنٹینیو چلتی آ رہی ہے تو یہ سب ایکیوٹ کف میں ہم اس کو کاؤنٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس آتی ہے کرونک کف۔ کرونک کف میں ہوتا ہے کہ ایک کھانسی آپ کو شروع ہوئی ہے، 8 ہفتے یعنی 2 مہینے ہو گئے اور یہ کھانسی کنٹینیو آپ کو چلتی آ رہی ہے، تو اس کو ہم یہ کہیں گے کہ کرونک کف ہے، یعنی یہ پرانی اور بگڑی ہوئی کھانسی ہے، جس کو عام زبان میں لوگ جو ہے وہ لوگوں کی ٹرمز استعمال ہوتی ہے، وہ جو ہے کالی کھانسی لگی ہوئی ہے، اس کی زبان کالی ہے، اس کو کھانسی کالی لگی ہوئی ہے اور یہ بار بار کھانستا رہتا ہے۔ تو اس طرح یہ 3 ٹائپس میں ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ ایکیوٹ کف ہے، یعنی اگر 2-3 ہفتے گزر گئے ہیں، کھانسی آپ کو کنٹینیو ہے تو ایکیوٹ ہے، اگر 3 سے 8 ہفتے ہو گئے ہیں تو یہ آپ کی سب ایکیوٹ ہے، اور اسی طرح اگر 8 ہفتے سے اوپر کھانسی جا رہی ہے تو یہ آپ کی کرونک کف ہے۔ تو یہ کرونک کف، اور پھر ان کو ہم دیکھتے ہیں۔ اب جب ہم اس کے دیکھتے ہیں کہ کازز آف کف، اس کی جو کھانسی بیسیکلی ہونے کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، اس کو ہم تھوڑا سا آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ اس کی انفیکشن کازز بھی ہوتی ہیں۔ انفیکشن کا ہم اس طرح بھی یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن جو آپ کا ہے، جس کو URTI، یہ ہماری میڈیکل ایک ٹرمز ہیں جس کو ہم ڈاکٹرز جب دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اپنے پرسکرپشن پہ جو ہے وہ اس کو لکھتے ہیں، تو یہ بیسیکلی ہمارے پاس ہوتی ہے URTI، یعنی یو سے یہ بنے گا کہ اپر، آر سے بنے گا ریسپیریٹری، ٹی سے بنے گا ٹریک، اور پھر آئی سے بنے گا انفیکشن۔ اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن جو ہے وہ بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ جو ریسپیریٹری ہمارے پھپھڑوں کا جو سسٹم ہے، اس کو ہم کہتے ہیں جو ہماری چھاتی ہے، اس کے اندر جو ہمارے پھپھڑے ہیں تو ان کے جو نظام ہے اس کو ہم اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن میں کاؤنٹ کرتے ہیں جب آپ کو کھانسی ہوتی ہے۔ اسی طرح پھر ہمارا ایک ہوتا ہے کہ LRTI۔ LRTI بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ لوور ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن۔ ایک تو ہم یہ دیکھیں چھاتی کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، ایک تو اپر سائڈ ہے، ایک اس کی لوور سائڈ ہے۔ تو ہم نے پھر یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر تو آپ کو اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن ہے، یہ آپ کا ایک ڈاکٹر دیکھے گا، اور جو آپ کا فزیشین ہوتا ہے وہ آپ کو بہتر طریقے پہ اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور اس کو ڈائگنوز کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ تو اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن جو ہے، اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کامن یہ اولڈ انفلوئنزیا جو جن لوگوں کو، اور فرنجائٹس، یعنی ان کو فرنجائٹس ہے اور نزلہ ان کو پرانا رہتا ہے یا کوئی وائرل انفیکشن ہوئی ہے، تو اس میں کنٹینیو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بیسیکلی اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن میں یہ پیشنٹ رپورٹ ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہم جب لوور ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن کی بات کرتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ برونکائٹس ہے، اور ساتھ میں ہم دیکھتے ہیں نمونیا اور ٹیوبرکلوسس، کہ آپ کی جو پھپھڑوں کی نالیاں ہیں اس میں سوزش ہو جانا، سانس کی نالیوں کے اندر جو ہے وہ سویلنگ ہو جانا، یا وہاں پہ کوئی انفیکشن کا ہو جانا، یہ ہوتی ہے اس کی کاز۔ ساتھ میں ہم دیکھتے ہیں کہ نمونیا، اگر کوئی بخار وغیرہ ہو گیا یا اس کے کوئی اٹیک اس طرح کے آگے، یا ٹیوبرکلوسس ہے کوئی TB کی کوئی مرض بن گئی، تو ہم لوور ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن کو بھی دیکھتے ہیں، یعنی اپر سائڈ کو بھی اور لوور سائڈ کو بھی، کیونکہ آپ کے جو پھپھڑوں کا نظام ہے وہ آپ کے گلے کے نیچے سے شروع ہو جاتا ہے، جہاں آپ کی خوراک کی نالی سٹارٹ ہوتی ہے، اور آپ کی ربز یعنی پسلیوں کا نظام ٹھیک شروع ہوتا ہے، وہاں سے لے کے جہاں پسلیاں اینڈ ہوتی ہیں، تو یہ بیچ والا جو سسٹم ہے یہ آپ کا پلمونری سسٹم ہے، یعنی آپ کے پھپھڑوں کا ایک نظام ہے، اور اس میں اس کو پھر ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں اپر اور لوور میں، اوپر والا اور نیچے والا۔ تو اس کو میں نے پھر یہ تھوڑا سا ڈیفائن کیا ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نان انفیکشن کازز۔ انفیکشن کازز تو میں نے آپ کو بتا دی کہ اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن ہوگا یا لوور ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن ہوگا۔ تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نان انفیکشنز جو ہے وہ کازز کیا ہو سکتی ہیں۔ اس میں آپ کو الرجی ہو سکتی ہے، آپ کی نوز کا بار بار بہنا ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ساتھ میں ازدما، یعنی پرانا اگر جو مسئلہ ہے، آپ کو کوئی دمے کا مسئلہ ہو سکتا ہے، الرجی کسی چیز سے ہو سکتی ہے، وہ آپ کو ایئر سے الرجی ہو سکتی ہے، کسی بھی آپ جگہ پہ جاتے ہیں انوائرمنٹل چینجنگ ہوتی ہے وہاں پہ مسائل ہو سکتے ہیں، کھلے ایریاز میں کام کرنے والے لوگوں کو مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جو لیبر کلاس ہے اور پھر جو فارمر ہیں، ہمارے کسان ہیں یا کھیتوں میں کام کرنے والے جو لوگ ہیں، ان کو مٹی سے، وہاں کے گرد و غبار سے، یا پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو شہروں میں بھی کام کرتے ہیں لیکن وہ لیبر کا کام کرتے ہیں، روڈ صفائی کا کام کرتے ہیں، کنسٹرکشن کا کام کرتے ہیں، بلڈنگ مٹیریل کا کام کرتے ہیں، بجری، ریت، سریا، سیمٹ، ان کا کام کرتے ہیں،
اور وہ پھر ماسک کا یوز نہیں کرتے یا کوئی کپڑا نہیں رکھتے یا اپنی جو ہے وہ ناک اور منہ کی حفاظت نہیں کرتے، تو وہ ایسے بندوں کے اندر بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ان کو جو ہے گلے کی الرجی ہو جاتی ہے، ناک کی الرجی ہو جاتی ہے، یا ان کو گلے کے اندر، منہ کے اندر الرجی ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح کے مسائل کے ساتھ بھی آپ کو کھانسی جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے اور وہ کھانسی پھر آگے بڑھتی جا سکتی ہے۔ ایئر وے چونکہ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یا تو سانس آپ ناک سے لے رہے ہوتے ہیں یا منہ سے لے رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ ہیں کہ آپ کے سامنے سارے کچرے کو اکٹھا کر کے کسی نے آگ لگا دی اور آپ وہیں سے گزرتے ہیں، رہتے ہیں وہاں پہ بار بار، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ انڈسٹریل ایریا جو ہوتا ہے وہاں پہ ڈیفرنٹ قسم کی اس طرح کی پاپولیشن جو ہے وہ رہ رہی ہوتی ہے سائڈوں پہ، کہ وہاں کی جو پالوشن ہوتی ہے وہ ان کو بیمار کر دیتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم فیکٹری ایریا میں رہتے ہیں اور ہمیں جو ہے وہ بار بار سانس کے مسائل ہوتے ہیں، گلے کے مسائل ہوتے ہیں، ناک کے مسائل ہوتے ہیں، سانس لینے میں دقت ہوتی ہے، تو یہ بھی ایک وجہ بنتی ہے۔ اسی طرح جو روڈز کی صفائی کا کام کرتے ہیں یا روڈ کنسٹرکشن کا کام کرتے ہیں، بلڈنگ مٹیریل کا کام کرتے ہیں، یا وہ بلڈرز ہیں یا ڈیفرنٹ جگہ پہ کام کرتے ہیں، تو وہاں پہ بھی یہ سلسلہ ہوتا ہے کہ آپ کا ناک کے ذریعے سانس لینے میں یا منہ کے ذریعے سانس لینے سے جو فورن باڈی پارٹیکلز آپ کی باڈی میں جاتے ہیں تو وہ کاز بن سکتے ہیں آپ کی انفیکشن کے، اور وہ کاز بن سکتے ہیں آپ کی الرجی کف کے، ڈرائی کف کے، ایکسپیکٹورنٹ کف کے، کہ آپ کو وہ کھانسی کے مسائل میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے وہ دیکھا کہ وہ لوگ جو رورل ایریاز میں رہتے ہیں، لیبر کا کام کرتے ہیں، فارمر یعنی کسان ہیں، کھیتوں میں کام کرنے والے ہیں، وہ میل ہوں یا فیمیل ہوں، ڈیفرنٹ قسم کی چنائی کرتے ہیں یا ڈیفرنٹ قسم کی فصلیں لگاتے ہیں، ان فصلوں کو کاٹتے ہیں، اور پھر وہ بھی چونکہ ماسک کا کلچر نہیں ہے ہمارے ملک کے اندر، ناک اور منہ کی حفاظت کا کلچر نہیں ہے ہمارے ملک کے اندر، تو کئی ملک ہیں جہاں پہ یہ جو آپ کی ہائیجینک جو ریشو ہے وہ بہت لو ہے، اور وہاں پہ لوگ اپنے منہ اور ناک کی حفاظت نہیں کرتے، تو ایسی کنڈیشن میں وہ کنورٹ ہو جاتے ہیں، ان کو گلے کی بیماریاں، ناک کی بیماریاں، کھانسی کی بیماریاں، پھپھڑوں کی بیماریاں، یہ کامن سی چیزیں ہیں۔ تو اگر آپ اپنے ناک اور منہ کی حفاظت کر لیتے ہیں تو بہت زیادہ چیزوں سے آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ اس طرح جو آپ کو جو الرجک ہوتی ہے یا آپ کی ناک کے اندر پرابلم ہوتی ہیں یا آپ کو پھپھڑوں کے اندر کوئی مسائل ہوتے ہیں، تو یہ ساری بھی بیسیکلی کاز بن سکتی ہے آپ کی کھانسی کی۔ اب ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ ایک COPD ایک ٹرمز یوز ہوتی ہے ہماری میڈیکل ٹرمینالوجی کے اندر، جس کو ہم COPD کہتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ کرونک obstructive pulmonary ڈیزیز۔ یہ سم ٹائم ہم ان لوگوں میں دیکھتے ہیں کہ جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں، سموکنگ کرتے ہیں، حقہ پیتے ہیں یا شیشہ پیتے ہیں یا اس کے علاوہ کوئی فلیورز لیتے ہیں۔ اب ہمارے ہاں لوگ جب ہمارے کلینکل ٹرائل میں آتے ہیں تو ہم ان کی چیسٹ کا جب معائنہ کرتے ہیں، اسٹیتھوسکوپ جب ہم پکڑتے ہیں، لگاتے ہیں، اس کی چھاتی کو پراپر اس کے ساؤنڈ لیتے ہیں، تو ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ اسموکر تو نہیں ہیں، سگریٹ تو نہیں پیتے یا باقی کوئی مسائل تو نہیں ہے آپ کو؟ تو وہ بڑے مسکرا کے ہمیں بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نہیں، نہ تو ہم پان کھاتے ہیں، نہ سگریٹ پیتے ہیں، نہ حقہ پیتے ہیں، ہم صرف فلیور لیتے ہیں۔ تو اب وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ فلیور جو ہے یہ بڑا سیف ہے، اور حقہ سگریٹ خیر کوئی بہت بری چیز ہے، اور جو فلیور ہم پی رہے ہیں یہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں۔ تو یاد رکھیں، ہر وہ چیز جو باہر سے آپ اپنی باڈی میں انٹیک کریں گے وہ تھرو فلیور کریں، وہ تھرو حقہ کریں، سموکنگ کریں یا ایکسٹرا آرڈنری ایئر کو اپنے اندر کھینچیں، تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو آپ کو نقصان دیتی ہیں اور آپ کے پھپھڑوں کی ایفیکیسی یعنی اپنی پھپھڑوں کی کارکردگی کو متاثر کرتی ہیں۔ وہ آپ کو ڈسٹ کی شکل میں ہو، وہ آپ کی سموکنگ کی شکل میں ہو، وہ آپ کی حقے کی شکل میں ہو، وہ آپ کی کسی فلیور کی شکل میں ہو، وہ آپ کی کسی نشے کی شکل میں ہو، وہ چیز جو ایکسٹرا آرڈنری آپ اپنی باڈی میں انٹیک کرواتے ہیں جس کی ضرورت باڈی کو نہیں ہوتی، اور وہ چیزیں جا کے آپ کے پھپھڑوں کی کارکردگی کو متاثر کرتی ہیں اور آپ کے پھپھڑوں کو ڈیمیج کرتی ہیں اور آپ کو چھاتی کے مسائل پیدا کرتی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ہم آگے یہ بات جیسے ہم کر رہے تھے، COPD یہ ایک ٹرم ہے میڈیکل ٹرمینالوجی میں، تو اس کو ہم کرونک obstructive pulmonary ڈیزیز کہتے ہیں، جیسے کہ اسموکنگ وغیرہ بندے کو یہ چھاتی کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اب اس کے علاوہ اگلی ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم GERD کہتے ہیں، GERD، GERD یہ بھی ایک میڈیکل ٹرمینالوجی ہے، اور یہ میڈیکل ایک ٹرم ہے جس کو ہم یوز کرتے ہیں اپنے میڈیکل کلینکل ٹرائل کے اندر اور باقی چیزوں میں۔ تو یہ ہمارا ہوتا ہے گیسٹرو اسوفیگس ریفلیکس ڈیزیز، جس کو ہم GERD کہتے ہیں۔ ہمارے منہ کے اندر سے ایک نالی سانس کی اور ایک خوراک کی نالی جو ہے دونوں ساتھ ساتھ جاری ہوتی ہیں، اور یہ معدے تک جب خوراک کی نالی معدے میں پہنچتی ہے تو معدے کے اوپر والے وال سے لے کے اور منہ تک جو بیسیکلی حصہ ہے یہ آپ کا گیسٹرو ایسوفیگس ریفلیکس، یہ ایک نالی ہے، اور اس کے اندر جو انفیکشنز ہوتا ہے، کسی طرح کی کوئی سوزش ہو گئی، برننگ ہو گئی، تذابیت ہو گئی،
یا اس نالی کے اندر اگر کوئی چیز متاثر کرتی ہے، کچھ خوراک کے ایسے پارٹیکل چلے گئے تو اس سے بھی آپ کو کھانسی ہو سکتی ہے. تو اس لیے گرڈ جو ہے یہ بھی ایک کاز بن سکتی ہے آپ کی کھانسی کی. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو ایسڈ ریفلیکس ہوتی ہے اس میں وہ آپ کو ایریٹیٹ کر رہا ہوتا ہے. یعنی تیزاب جو ہے وہ آپ کی نالی کے اندر اللہ نے جو تیزاب کا ایک سسٹم رکھا ہے جو آپ کے خوراک کو یوز کروانے میں، ہضم کرنے میں، توڑ پھوڑ کرنے میں اپنا کردار ادا کرتا ہے. تو جب اس کی مقدار آپ کی خوراک والی نالی کے اپر سائڈ کے اوپر بڑھ جائے تو اس سے بھی کھانسی کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. یہیں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد جب ہم آئیں گے تو کھانسی کی باقی جو ڈیٹیل گفتگو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہیلتھ اسپیشل پروگرام، اور آج ہم بات کر رہے ہیں کہ کھانسی کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، ٹائپس کتنی ہوتی ہیں، اس کو انویسٹیگیشن کیسے کی جا سکتی ہے، ڈائگنوز کا طریقہ کار کیا ہوگا، ٹریٹمنٹ اور ہوم ریمیڈیز، اور کھانسی کو پھر کس طرح جو ہے وہ کھانسی کی جو آپ کے پیشنٹ ہمارے ساتھ رپورٹ ہوتے ہیں تو ان کو کیا کیا وجوہات ہوتی ہیں. جب بھی ہم آپ کے سامنے آتے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ بیسڈ آن سائنس گفتگو کریں، ایویڈنس بیسڈ پریکٹس کو پروموٹ کریں، نہ کہ کوئی ایسا میسج دیں جس کا کوئی سر پاؤں نہ ہو اور آپ لوگ صرف ہمارا میسج سنیں اور وہی پھر گھر میں ٹرائی کرنا شروع کریں اور اس طرح آپ کی زندگی جو ہے وہ ختم ہو جائے. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی گفتگو کرتے ہیں بیسڈ آن سائنس کرتے ہیں، پوری تیاری کے ساتھ کرتے ہیں. پھر بھی انسان ہے، کوئی نہ کوئی چیزیں ہمارے سے مس بھی ہوتی ہیں، لیکن آپ جب ہمارا کوئی بھی پروگرام دیکھ رہے ہوتے ہیں اس میں کوشش کریں کہ ہماری انفارمیشن کو سنیں. سننے کے بعد جو بھی آپ کا ریلائبل ڈاکٹر ہے، جو بھی آپ کے نزدیک فزیشین ہے، جس کو آپ جانتے ہیں، آپ اسی کے پاس جائیں. اس کو جا کے بتائیں کہ میں نے اس طرح کی ایک انفارمیشن سنی ہے اور مجھے بھی یہ مسائل ہیں، تو آپ کائنڈلی ذرا میرا چیک اپ کریں کہ مجھے اب کیا کرنا چاہیے. کوئی بھی سیلف میڈیکیشن آپ کے لیے ہمیشہ نقصان دہ ہوتی ہے. ہمارے اس پروگرام کو بنانے کا مقصد آپ لوگوں کو ویل اویئر کرنا، ویل ایجوکیٹ کرنا، آپ کو ایک اچھا تعلیمی نظام بتانا اور آپ کو اپنے بارے میں آگاہی دینا ہوتا ہے، نہ کہ کسی طرح کا کوئی علاج. کیونکہ ہم جب بھی کوئی پروگرام کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ہر پروگرام ہر ایک کے اوپر لاگو نہیں ہوتا، چونکہ ہر پیشنٹ کی کنڈیشن الگ ہے، اس کی باقی جو ماندہ معلومات ہوتی ہیں وہ ہمارے پاس نہیں ہوتی. تو اس لیے جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، جو بھی آپ کا نیئرسٹ ڈاکٹر ہوتا ہے، یا اگر آپ ہمارے ساتھ بھی کانٹیکٹ کرتے ہیں، تو ہر پیشنٹ کو دیکھنے کے بعد ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے کہ اس کو کون سی بیماری ہے اور اب اس کا علاج کیا ہونا چاہیے. اسی طرح ہم بات کر رہے تھے کھانسی کو کس طرح ہم رول آؤٹ کرتے ہیں، ڈائگنوز کرتے ہیں. تو اس میں ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ خوراک کی نالی کے اندر تیزاب کا بڑھ جانا بھی ایک کاز ہوتی ہے. یعنی اگر آپ کو گرڈ ہے، ایسوفیگس ریفلیکس ڈیزیز ہے، تو اس کی وجہ سے بھی کھانسی کی قسمیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ آپ کی خوراک کی نالی میں تیزابیت بڑھ جاتی ہے تو وہ بھی آپ کے منہ میں آتی ہے اور اس کنڈیشن میں بھی آپ کو جو ہے وہ کھانسی ہو سکتی ہے، جس میں پنجابی میں لوگ کہتے ہیں کہ مجھے اتھو آتا ہے. یعنی میں کچھ کھاتی ہوں یا کھاتا ہوں تو مجھے لگتا ہے باہر کی طرف آ رہا ہے اور میرے گلے سے وہ وامٹ کی شکل بھی اختیار کرتا ہے اور سم ٹائم کھانسی بھی ہو جاتی ہے. تو یہ بھی ایک کاز ہوتی ہے جب آپ کی خوراک کی نالی کے اندر کوئی انفیکشن ہو، تیزابیت ہو، برننگ ہو، یا اس میں کوئی انفلمیشن ہو جائے یا سوزش ہو جائے، تو یہ ایک کاز ہوتی ہے کہ یہ بھی آپ کو کھانسی کر سکتی ہے. اب اسی کے ساتھ ہی اب ہم اگلی بات یہ بھی کرتے ہیں، تو اس میں ہم نے جیسے آپ کو بتایا کہ کچھ کیمیکلز ہوتے ہیں جس میں آپ کوئی ویپس کے ذریعے لے رہے ہیں، کوئی حکے کے ذریعے لے رہے ہیں، فلیور کے ذریعے لے رہے ہیں، سموکنگ کے ذریعے لے رہے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں میں سگریٹ پیتی ہوں یا پیتا ہوں، تو یہ تو اس میں تو کچھ بھی ایسا نہیں ہے، یہ صرف ایک فلیور کے طور پہ ہے، یہ جسٹ مجھے ایک بس شوق ہے، ورنہ یہ وہ والا سگریٹ نہیں ہے جو دوسرا سگریٹ ہے. تو جتنے بھی سگریٹ ہوتے ہیں یا اسموکنگ ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ سگریٹ کی ڈبی کے اوپر ایک تصویر بنی ہوتی ہے اور وہ تصویر ہوتی ہے گینگرین کی. یعنی آپ کے پاؤں کو وہاں پہ کٹا ہوا، جلا ہوا یا بلیک دکھایا گیا ہوتا ہے، یا آپ کا جو ہونٹ ہے اس کو بھی کٹ لگایا دکھایا گیا ہوتا ہے. تو یہ بیسیکلی وہ تصویر اوپر لگانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ یہ جو سگریٹ ہے یا اسموکنگ ہے، یہ جب آپ کرتے ہیں تو آپ کے پھیپھڑوں کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے. جب وہ کارکردگی متاثر ہوتی ہے تو آپ کا جو خون ہے اس کے جو ریڈ بلڈ سیل ہیں وہ آپ کے پھیپھڑوں میں آتے ہیں اور آپ کے پھیپھڑوں سے آکسیجن ان کے ساتھ لگتی ہے اور پھر وہ آپ کی باڈی کے اندر سرکولیٹ کرتے ہیں. اور سرکولیٹ کرنے سے آپ کی باڈی میں جیسے ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں، ان کی انگلیوں کے آخری پوروں تک آکسیجن جو ہے وہ تھرو بلڈ پراپر جاتی ہے اور آپ کی باڈی کا نظام صحیح چلتا ہے. تو سگریٹ کی ڈبی کے اوپر یہ آپ کے جو منہ کی، ہونٹ کی یا پاؤں کی تصویر لگانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنے پھیپھڑوں کی کارکردگی کو متاثر ہونے سے بچائیں، اپنے پھیپھڑوں کی کارکردگی کو بہتر بنائیں. بہتر کیسے بنائیں گے؟ سموکنگ چھوڑ دیں گے، سگریٹ، پانی، حکا، فلیورز، یہ ساری چیزیں چھوڑیں گے، فریش ایئر لیں گے. آکسیجن جتنی زیادہ انہیل کریں گے
وہ پھپھڑوں کے ذریعے خون میں ملے گی اور وہ خون سرکولیٹ کرے گا، تو اس طرح آپ کی باڈی میں یہ جو آپ کی ایمپوٹیشن ہوتی ہے، گینگرین ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں کاٹنے پڑتے ہیں، اس سے آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اب ہم بات یہ کر رہے تھے کہ ڈفرینٹ کیمیکلز کے ذریعے اور اسموکنگ کے ذریعے بھی آپ کو کھانسی کی علاماتیں ہوتی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے پاس میڈیکیشن میں جب لوگ آتے ہیں تو وہ ڈفرینٹ قسم کی سیلف میڈیکیشن کر کے آئے ہوتے ہیں۔ کچھ کہتے ہیں جی میں نے کوئی عرق پیا، کوئی کہوہ پیا، کوئی میں نے فلاں چیز کی پھکی بنائی، میں نے کوئی ڈفرینٹ قسم کے شوارے کھائے، میں نے ڈفرینٹ قسم کی چیزیں جو ہے وہ جلا کے ان کو میں نے استعمال کیا، ڈفرینٹ قسم کے سیرپ لیے ہیں، مجھے کسی نے بتایا مجھے اس سیرپ سے فرق پڑا، کسی نے کہا یہ شربت پی لو، تو میں پی پو کے یا میں ہر طرح سے تھک تھکا کے آپ کے پاس آئی ہوں یا آیا ہوں، تو ڈاکٹر صاحب میری کھانسی پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہی۔ تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے 3 ہفتے اگر کھانسی ہے تو یہ ایکیوٹ کف ہے، اگر 3 سے 8 میں چلی گئی تو سب ایکیوٹ ہے، اگر 8 ہفتے یعنی 2 مہینے سے کھانسی ہو رہی ہے تو یہ بیسیکلی کرونک کف ہے۔ پھر ہم نے اس کو ٹریٹ کرنا ہوتا ہے کہ اس کو اینٹی الرجک بھی دینی ہوتی ہیں، اینٹی بایوٹکس بھی دینی ہوتی ہیں، ڈفرینٹ قسم کی اور میڈیکیشن آپ کے یوز کروانی ہوتی ہے، وہ پیشنٹ ٹو پیشنٹ ویری کرتا ہے اور اس کے مطابق ہم لے کے چلتے ہیں۔ اب اسی طرح ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی سم ٹائم جو اس کے سیریس کازز بھی ہو جاتی ہیں، کھانسی آپ کے لیے جان لیوا بھی ہو سکتی ہے۔ ایک کھانسی تو نارمل آپ کو ہوئی 1-2 ہفتے میں ٹھیک ہوگی، ایک کھانسی وہ ہے کہ وہ کھانسی رکنے کا نام ہی نہیں لیتی اور بار بار جب آپ کھانسی کرتے ہیں آپ کے پھیپھڑوں کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے، سانس لینے میں دقت ہوتی ہے، تو آپ کی زندگی کو خطرات لاحق ہوتے ہیں۔ تو آپ کی زندگی کو محفوظ ہم نے کیسے کرنا ہے اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم ہم نے دیکھا کہ پیشنٹ جب ہمارے پاس آتا ہے تو وہ کھانسی کر کر کے اس کی اس قدر پھیپھڑوں کی کارکردگی متاثر ہو چکی ہوتی ہے یا سوزش ہو چکی ہوتی ہے پھیپھڑوں کی جو بریک ویسلز ہوتی ہیں کہ آپ کو وہ کینسر ٹائپ جو ہے نا وہ بھی ایسوسیٹ کر سکتی ہے۔ اس طرح اگر آپ کا وزن زیادہ ہے اوپر سے آپ سموکر بھی ہیں یا ڈرنکر ہیں، اگر آپ ڈرنک پیتے ہیں یا اس کے علاوہ سموکنگ بھی ہے، وزن بھی زیادہ ہے، ڈائبیٹک بھی ہیں، ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں اور کھانسی بھی آپ کی جان نہیں چھوڑ رہی، تو یہ سارے رسک فیکٹر ہیں جو آپ کو کنورٹ کر سکتے ہیں کینسر میں اور آپ کی جان جا سکتی ہے۔ تو اس لیے کسی بھی کھانسی کو جو 1-2 ہفتوں سے اوپر چلی جائے اس کو اگنور نہ کریں، نگلیکٹ نہ کریں، فوری طور پہ ڈائگنوز کروائیں اور اپنا ٹریٹمنٹ کریں تاکہ آپ کی جو ہے وہ صحت کو بہتر سے بہتر بنایا جا سکے۔ اب ڈائگنوسٹک اور کلینکل جب فائنڈنگ میں ہم جاتے ہیں تو فرسٹ آف آل تو جب پیشنٹ ہمارے کلینکل ٹرائل میں ہمارے سامنے ہوتا ہے تو پیشنٹ کو فزیکل ایگزامینیشن میں کافی چیزیں ہمارے سامنے آ جاتی ہیں۔ پیشنٹ جب سامنے بیٹھا ہوتا ہے ہم نے اس کے پلس ریٹ لینے ہوتے ہیں، اس کی چیسٹ کو تھرو جو ہے وہ اسٹیتھوسکوپ دیکھنا ہوتا ہے، پھر اس کی چیسٹ کے ساؤنڈ کو سننا ہوتا ہے، پھر ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کھانسی جو ہے وہ کس وجہ سے ہو رہی ہے اور اب ہم نے اس کا ٹریٹمنٹ جو ہے وہ اس کی گائیڈ لائن جو ہے وہ ہم نے کیا لینی ہے۔ ایک تو ہم نے ہسٹری لینی ہوتی ہے پیشنٹ کی۔ ہسٹری میں کیا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کی ڈیوریشن، کھانسی کب شروع ہوئی، کس وجہ سے ہوئی، پھر اگر آپ سموکر ہیں تو کتنے عرصے سے ہیں، پھر اگر آپ کی جو ڈائٹ ہے، ڈائٹ پیٹرن ہے تو وہ کس کیٹیگری کا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہم لکھتے ہیں، اور خاندان میں کس کس کو کھانسی ہے، دمہ ہے یا کچھ ٹی بی کی کسی کو علامتیں تھیں، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہم ہسٹری میں اپنے پاس مینشن کر لیتے ہیں، جو ہمارا پرسکرپشن لیٹر ہوتا ہے تو اس میں یہ ساری چیزیں ہم لکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ فزیکل ایگزامینیشن میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم اس کی ساؤنڈ کو دیکھتے ہیں، چیسٹ کے ساؤنڈ کو لیتے ہیں اور پھر اس کی ہارٹ بیٹ کو دیکھا جاتا ہے اور باقی ساری چیزیں جو ہے ان کو ہم مانیٹر کرتے ہیں، پھر اس کے مطابق جا کے ہمیں آگے چلنا پڑتا ہے۔ اسی طرح ہم اس کی یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ چیسٹ پین تو نہیں ہے، ویٹ کتنا ہے، ہائٹ کتنی ہے، یا ڈائبیٹک ہے، نان ڈائبیٹک ہے، دل کے اگر مسائل ہیں، دل کی کچھ دوائیاں یوز کر رہے ہیں تو سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اگر کچھ دوائیاں آپ دل کی یا پرانی کھا رہے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو کھانسی کی علامات ہو سکتی ہیں، تو اس میں سے کچھ دوائیاں جو ہے وہ پھر ان کو روک دیا جاتا ہے یا اس کو چینج کر دیا جاتا ہے تاکہ آپ کی کھانسی اور پھیپھڑوں کی کارکردگی کو متاثر ہونے سے بچایا جا سکے۔ اب ہم اس میں یہ دیکھتے ہیں انویسٹیگیشن۔ ایک تو ہم نے آپ کو کازز بتا دی فرسٹ آف آل کہ بیماری شروع کیسے ہوئی، اس کو کس طرح کی بیماری ہو سکتی ہے، پھیپھڑوں پہ کیا کیا افیکٹ ہو سکتا ہے، چھاتی میں کیا مسائل ہو سکتے ہیں، خوراک کی نالی سے کیا ہو سکتا ہے، سانس کی نالی میں کیا کیا ایشوز ہو سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہم نے آپ کو بتا دی۔ سانس کی نالی کے اندر اگر کسی طرح کا کوئی ریشہ ہے، بلغم ہے، انفلومیشن ہے، سوزش ہے، السر ہے، تو یہ بھی ایک ریزن بنتی ہے کہ وہ آپ کو کھانسی کر سکتی ہے۔ اب ہم انویسٹیگیشن کی طرف جب آتے ہیں تو انویسٹیگیشن میں ہم نے ان چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرنا ہوتا ہے کہ یہ بیسک اس کی وجہ کیا ہے، کھانسی کیوں ہوئی ہے، اور اب ہم نے اس کو بلڈ ٹیسٹوں کی طرف اور باقی ایکس ریز اور باقی چیزوں میں ڈالنا ہے، اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں۔ فرسٹ آف آل تو ہم یہ دیکھتے ہیں جب بھی کوئی کھانسی ہوتی ہے تو ہم چیسٹ ایکس رے کرواتے ہیں، چھاتی کا ایک ایکس رے لیتے ہیں، جو کہ چیسٹ ایکس رے میں یہ بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کے جو پھیپھڑے ہیں اس کے اندر کوئی چیز تو نہیں، کوئی ایسا پارٹیکل، کوئی سوزش، کوئی گلٹی، کوئی کسی بھی طرح کا کوئی السر، کوئی زخم، کوئی چیز،
فوراً باڈی سے کوئی چیز ایسی گئی ہے جو آپ کے پھپھڑوں کو متاثر کر رہی ہے اور آپ کو بار بار کھانسی ہو رہی، تو چیسٹ ایکس رے کے اندر یہ چیزیں کافی حد تک کلیئر ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح جب ہم اس کو رول آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں چیسٹ ایکس رے میں، تو پھر ہسٹری میں چونکہ آلریڈی ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اگر یہ کھانسی بھی ہے، نمونیا ہے، ٹیوبرکلوسس ہے، یا آپ کو جو ہے وہ اس کی ملیگننسی ہے، تو یہ ساری چیزیں ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہمیں ٹیسٹ کروانا پڑتا ہے سی بی سی، کمپلیٹ بلڈ اکاؤنٹ، ایک بیسیکلی ٹیسٹ ہوتا ہے جو انفیکشنز کو، اور یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ الرجی، استما وغیرہ یا انفیکشن اگر ہے تو وہ بلڈ میں کتنا ہے اور کس کیٹیگری کا، اور ایک ہم اس کے ساتھ ای ایس آر بھی کراتے ہیں، اریتھرو سیڈیمنٹیشن ریٹ، اس میں ہم دیکھتے ہیں یہ سی بی سی اور ای ایس آر، یہ پراپر ایک پرفارم کروا کے تو چیزیں ہمارے سامنے آ جاتی ہیں کہ خون کے اندر، آر بی سی کے اندر، ڈبلیو بی سی کے اندر، یا آپ کا ای ایس آر، اس کے لیولز میں جو ہے وہ کتنا فرق آ رہا ہے، اور اس کنڈیشن پہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کو کھانسی کی اصل وجہ کیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ اب باقی چیزیں جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، جیسے میں نے بتایا کہ ہم نے سی بی سی کروا لیا، ای ایس آر کروا لیا، اس کے بعد ہمارے پاس ایک سپوٹم کلچر بھی ہوتا ہے۔ سپوٹم کلچر سینسٹیویٹی ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں، یہ بیسیکلی آپ کا تھوک جو ہوتا ہے، منہ کے اندر کا جو مواد ہوتا ہے اس کو لیا جاتا ہے اور وہ لے کے لیب میں بھجوایا جاتا ہے، اور لیب جو ہے وہ پھر اس کو سپوٹم کلچر سینسٹیویٹی ایک ٹیسٹ کرتی ہے، تاکہ اس میں وہ بتا دیتی ہے کہ آپ کی جو ہے وہ بیسیکلی ریزن بیکٹیریل ہے، وائرل ہے، یا کسی بھی طرح کی جو انفیکشن ہے اس کی اصل وجہ کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم رول آؤٹ کرتے ہیں، انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، تو پھر یہ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس ایک جو ہے وہ اسپائرومیٹری، ہم جب دیکھتے ہیں کہ کچھ مریض یہ کہتے ہیں کہ میرے پھپھڑے تو بالکل ٹھیک ہیں، مجھے تو کوئی ایشو نہیں ہے، تو اسپائرومیٹری ایک میٹر ٹائپ ہوتا ہے جو آپ کے منہ کو لگا کے اس سے ہم ہوا وغیرہ بھروا کے آپ کے پھپھڑوں کی کارکردگی کو دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کو وہ کتنی دیر پہ سانس چڑھتا ہے اور کتنی دیر پہ آپ اپنے آپ کو مانیٹر رکھتے ہیں، یا کتنا آپ جو ہے وہ ریلیکس فیل کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے ٹی بی کے ٹیسٹ بھی ہمیں کیا جا سکتا ہے، کہ ٹی بی ٹیسٹ بھی ہمیں کرنے پڑ سکتے ہیں۔ اسی طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں جو کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں، ایکس رے ہو گیا، سی بی سی ہو گیا، آپ کے بلغم ٹیسٹ ہو گئے، پھر ہمیں جو ہے وہ کچھ کلچرز بھی کروانے پڑ جاتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمیں پی ایچ جو ہے وہ مانیٹرنگ ٹیسٹ بھی، انڈوسکوپی وغیرہ بھی کرنی پڑتی ہے۔ سم ٹائم یہ ساری چیزیں حصہ ہوتی ہیں انویسٹیگیشن کے، کہ جہاں جہاں آپ کو ڈاؤٹ ہو آپ ان ساری چیزوں کو کلیریفائی کرتے ہیں، تاکہ پیشنٹ کو ڈائگنوز کر کے اس کا ٹریٹمنٹ کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ تو اگر آپ کو معدے کا مسئلہ ہے، کھانسی کا مسئلہ ہے، سی او پی ڈی ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو جو وہ کرونک آبسٹرکٹیو پلمونری ڈیزیز ہے، یعنی پھپھڑوں کی کوئی پرانی بیماری چل رہی ہے، پھپھڑوں میں پانی پڑ گیا، یا اس طرح کے کچھ مسائل ہوتے ہیں، تو یہ ساری کازز بنتی ہیں آپ کی کھانسی کی، تو ان ساری چیزوں کو رول آؤٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ کو انویسٹیگیشن بھی کر لی، پہلے ہم نے علامتیں بتا دی، پھر باقی چیزوں کو مینیج کیا، اب ہم نے اس کو انویسٹیگیٹ کر لیا، اب یہ ساری چیزیں سامنے، اب جنرل مینجمنٹ میں کیا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو جب ٹریٹمنٹ کرنا ہوتا ہے تو ٹریٹمنٹ کے لیے ان ساری چیزوں کو دیکھا، اگر یہ انفیکشن نہیں ہے، کچھ الرجیز ہیں، کچھ سویلنگز ہیں، یا کچھ آپ کی باڈی میں باقی چیزیں آ گئی ہیں، تو اب ہم نے کرنا کیا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے وہ ہائیڈریشن ریسٹ کو بھی کرتے ہیں، کہ سم ٹائم ہمیں پانی کی مقدار کو باڈی میں بڑھانا پڑتا ہے، اگر ایسی چیزیں نہیں ہیں آپ کی باڈی کو ڈی ہائیڈریشن سے بھی بچانا پڑتا ہے۔ فارماکولوجیکل جو بیسیکلی ٹریٹمنٹ ہم کرتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم نے اینٹی بایوٹکس کا استعمال کرنا ہوتا ہے، جو آپ کی بیکٹیریل انفیکشن اگر کنفرمڈ ہوتی ہے تو ہمیں پھر اینٹی بایوٹک جو ہے وہ اس کو 5 ڈیز 7 ڈیز اور باقی ساری چیزوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے۔ فارماکولوجیکل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ بیسیکلی اس کے اندر اینٹی بایوٹکس آ گئے، اینٹی ہسٹامین یعنی الرجی وغیرہ کے لیے کچھ میڈیکیشنز آ گئی، اور پھر برونکو ڈائلیٹر جو ہے وہ انہیبیٹرز یا اس طرح کی باقی چیزیں جو ازدما کے ٹائپ بھی ہمیں یوز کرنی پڑتی ہے، اس میں ڈفرینٹ میڈیکیشنز ہوتی ہیں، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے پیشنٹ ٹو پیشنٹ، اور اس کے ساتھ بھی ہم نے یہ چیزیں لے کے چلنی ہوتی ہیں۔ ایسی کنڈیشن میں ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ سم ٹائم پیشنٹ اگر بہت زیادہ ڈی ہائیڈریٹ ہے اور کھانسی کر کے اس کی کنڈیشن جو ہے وہ خوراک بھی بہتر نہیں ہے، پانی کا انٹیک بھی اچھا نہیں ہے، تو پھر سم ٹائم آئی وی لائن میں اینٹی بایوٹکس بھی دینے پڑ جاتے ہیں، اور ساتھ میں باقی چیزیں بھی ایڈ کرنی پڑتی ہیں، او آر ایس وغیرہ، تو اس کی کنڈیشن کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں پروٹون پمپ انہیبیٹر یعنی پی پی آئیز بھی ایڈ کرنے پڑتے ہیں، چونکہ معدے سے ریلیونٹ اگر کوئی ایشوز آ جائیں، یا ہمیں یہ لگ رہا ہو کہ کھانسی بھی ہے اور ساتھ میں جو ہے وہ ایسیڈیٹی، تیزابیت اور معدہ بھی خراب ہے، تو پی پی آئی بھی ایڈ کرنے پڑتے ہیں۔ پروٹون پمپ انہیبیٹر یہ بیسیکلی جو معدے کے کیپسولز یا دوائیاں ہوتی ہیں اس کو ہم کہتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ ہمیں کف، جب اس کو ہم کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں پھر اس میں کیا کرنا پڑتا ہے کہ اگر ڈرائی کف ہے، اس میں سے کچھ بھی نہیں آ رہا، تو کچھ کنڈیشن میں ہمیں جو ہے وہ اس میں کچھ اینٹی بایوٹکس انجیکشن، اینٹی الرجک اور کچھ اسٹیرائڈس کا استعمال کر کے
آپ کی اس کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے اور آپ کی کھانسی کو روکنے کے لیے یہ چیزیں بھی ہمیں کرنی پڑتی ہیں. اسی طرح پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یہ کرونک کف ہے اور اس کو فزیشین نے دیکھا ہے, کچھ میڈیکیشن بھی کی ہے, لیکن یہ 8 ہفتوں سے اوپر گزر گئی ہے, یعنی 2 ماہ سے اوپر ہے, تو پھر ہم یہ کیا کرتے ہیں کہ پلمونالوجسٹ کو انوالو کرتے ہیں اس کے اندر. پلمونالوجسٹ کو انوالو کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کو پراپر طریقے پہ یہ دیکھے کہ اگر آپ نے کوئی 8 ہفتے کے اندر اس کا ٹریٹمنٹ آپ نے کیا, اینٹی بایوٹکس دی, باقی ساری چیزیں دی, لیکن یہ پیشنٹ ریکور نہیں ہو رہا, تو آپ نے اس کو جو ہے نا ریفر کر دیا پلمونالوجسٹ کے پاس. تو اب پلمونالوجسٹ کے پاس جب آپ گیا, آپ نے دیکھا کہ اس کی کوئی ہسٹری ایسی ہے اور ایم ڈی لائف سٹائل وغیرہ باقی ساری چیزیں مینیج کر رہے ہیں, لیکن پیشنٹ رسپونڈ نہیں کر رہا, تو پھر اس کو آپ نے پلمونالوجسٹ کے پاس ریفر کرنا ہے. اب پلمونالوجسٹ جو ہے وہ اس کو رول آؤٹ کرے گا اور باقی سارا ریکارڈ جو ہے وہ اس کے ساتھ ہوگا. اب ہم اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ سم کنڈیشن میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مجھے کھانسی کبھی رک جاتی ہے اور کبھی آتی رہتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے بیک وقت جب شروع ہوتی ہے تو 2 منٹ 3 منٹ کنٹینیو آتی رہتی ہے. کچھ لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ مجھے کبھی کبھار بس ہلکی پھلکی آتی ہے 24 گھنٹے میں 1-2 دفعہ, تو وہ اس کو بھی نگلیکٹ کرتے رہتے ہیں. لہٰذا سانس لینے میں دقت ہو, کھانسی ہو, ناک بند ہو یا ناک کان گلے کے اندر اگر آپ کو کوئی ریشہ گر رہا ہو, تو اس کو کبھی بھی نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ آپ کے پھیپھڑوں کی کارکردگی کو متاثر کرتی ہیں, آپ کے پلمونری سسٹم کے اوپر پریشر ڈیولپ کرتی ہیں, اس سے آپ کو نقصان ہوتا ہے. تو اس نقصان سے بچاؤ کے لیے اس طرح کی کوئی بھی نیگلیجنسی آپ نے نہیں کرنی. اب جب ہم اسے کچھ لوگوں نے کھانسی کو روکنے کے لیے جو ہوم ریمیڈیز لوگ یوز کرتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں کہ نیم گرم پانی کے اندر ہنیز یعنی شہد کا استعمال کرتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے وہ بلیک کافی کا استعمال کرتے ہیں, کچھ لوگ گرین ٹی کا استعمال کرتے ہیں, کچھ لوگ جوشاندہ اور چائے کا استعمال کرتے ہیں, کچھ لوگ سوپ کا استعمال کرتے ہیں, کچھ لوگ ڈیفرنٹ قسم کی ڈرنکس بناتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہے وہ الکوہل کا استعمال کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں میری کھانسی کسی جگہ سے نہیں ہوئی, اب چونکہ میں شراب نوشی کروں گی یا کروں گا تو میری کھانسی اس سے ٹھیک ہو جائے گی. تو اگر آپ کو ٹونسلائٹس ہے, فرنجائٹس ہے, آپ کو ناک میں کوئی الرجی ہے, COPD ہے, اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن ہے, لوور ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن ہے, یا آپ کو کرونک کف ہے, یا گرڈ ریلیٹڈ آپ کو کف ہے, تو یا آپ کی آکسیجن کا لیول کم ہو رہا ہے, تو اس ساری چیزوں میں پلمونالوجسٹ کا رول جو ہے وہ بہت زیادہ اہم ہو جاتا ہے. وہ پھر دیکھتے ہیں کہ آپ کے پھیپھڑوں میں کسی طرح کی کوئی پانی, کوئی گلٹی, کوئی سوزش, کسی طرح کا کوئی ایشو ہو, تو وہ پلمونالوجسٹ پراپر اس کو دیکھتے ہیں. لہٰذا کاوے کا استعمال, گرین ٹی, چائے, ہنی والا پانی اور چائے کے اندر جو شاندہ وغیرہ, یہ ساری چیزیں آپ کے لیے ہیلپ فل ہو سکتی ہیں. سوپ وغیرہ ہر چیز, یہ ساری چیزیں ہوم ریمیڈیز کے طور پہ تو ٹھیک ہیں, لیکن پھر بھی اپنے فزیشین کو, پلمونالوجسٹ کو اور ایک ڈاکٹر کو دکھانا ضروری ہوتا ہے, تاکہ وہ آپ کی کنڈیشن کے مطابق بر وقت آپ کا علاج کر کے آپ کی زندگی کو محفوظ کر سکیں. مجھے اور میری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اگر آپ کی کوئی سجیشن ہو تو آپ کومنٹ باکس میں آئیے اور لکھیے. ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کی اس سجیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک مزید پروگرام آپ لوگوں کے لیے بنانے کی بھرپور کوشش کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.